اللہ الرحمن الرحیم ڈسکور فوڈ سیکرٹس میں خوش آمدید. تو جی ناظرین, آج ہم نے بنایا ہے اسپیشل آپ کے لیے قورمہ. تو آج ہم سیکھیں گے قورمہ کو کیسے بناتے ہیں اور اس میں کن کن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے اور یہ کیسے بنتی ہے. تو آئیے دیکھتے ہیں قورمہ. جی ناظرین, تو اس میں ہم نے ڈال لیا ہے تقریباً 1 کلو گھی. آپ 1 کلو آئل بھی اس میں استعمال کر سکتے ہیں. یہ قورمہ تقریباً کافی لوگوں کے لیے ہے, تو اس کے لیے تقریباً 8 یا 10 آدمیوں کے لیے یہ ہم بنا رہے ہیں قورمہ. تو آج ہم آپ کو یہ سکھائیں گے. آپ نے پہلے آئل کو گرم کرنا ہے, تو اسی آئل کے اندر آپ نے, جب آئل گرم ہو جائے تو اس کے اندر آپ نے چکن کو ڈالنا ہے. چکن تھوڑا زیادہ ہے, تقریباً 4 kg تک ہے, تو اس چکن کو ہم 2 یا 3 بار میں ڈالیں گے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ, یہ دیکھیں انشاءاللہ جب یہ فرائی ہو جائے گا تو ہم آپ کو پھر چیک کرائیں گے. مزید ویڈیو کو دیکھنے سے پہلے پلیز اس ویڈیو کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور اس کو سوشل میڈیا واٹس اپ فیس بک پر شیئر کرنے کے ساتھ ساتھ بیل کے آئیکن کو ضرور کلک کریں, کیونکہ اس کو کلک کرنے سے آپ کو ہماری آنے والی ہر ویڈیو سے آپ ہر وقت باخبر رہیں گے. بسم اللہ, اب یہ دیکھو تھوڑا سا لائٹ براؤن ہو گیا, اب ہم نے اس کو ڈارک براؤن کرنا ہے. تو یہ ہے ناظرین, دیکھیں کس طرح یہ ڈارک ہو گیا. اس شیپ پہ آپ نے اس کو اتارنا ہے. یہ ابھی 1 منٹ اس میں اور بھی رہے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اب اسی گھی میں اپنے پیاز کو ڈالنا ہے. اب اس جگہ پر یہ دیکھیں, یہ تقریباً آف جو ہے نا پک گیا ہے, اور آف رکھ کر یہ بالکل ہم نے اس کو ڈارک براؤن کرنا ہے. اب یہ دیکھیں یہ پیاز جو ہے یہ لائٹ براؤن ہو چکا ہے. ابھی تقریباً اس میں 1 منٹ باقی ہے, 1 یا 1.5 منٹ. 1.5 منٹ بعد ہم نے اس پیاز کو اتار دینا ہے. لائٹ براؤن, بس الحمدللہ یہ بھی ریڈی ہو گیا. ابھی اس کے بعد ہم نے بڑا پتیلے چڑھانا ہے, اس میں ہم نے بنانا ہے, کیونکہ ہم یہ بنا رہے ہیں قورمہ. تو یہ ہمارا پیاز جو ہے یہ ریڈی ہو گیا ہے. دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اب اس جگہ پر ہم نے یہ ڈالنا ہے لہسن. بسم اللہ الرحمن الرحیم, یہ ہے قورمے کا تیار جو مسالہ ملتا ہے وہ.
किसी भी कंपनी का आप ले सकते हैं। लौंग 8-10 दाने, जीरा 2 चम्मच, सुरख मिर्च 1 चम्मच, टमाटर का पेस्ट, بسم اللہ الرحمن الرحیم، نمک 4 چمچ، سوری 3 چمچ، سرکہ 1 چمچہ، ایک کٹورا یہ چھوٹے کٹا ہوا سبز مرچ، اب اس ٹائم پر ہم نے اس کے اندر وہ سارا کے سارا گوشت ڈال لینا ہے اور اس کو ہلکی آنچ پر رکھنا ہے دم پہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی تو ناظرین، آپ لوگوں نے دیکھ لیا کہ ہم نے اس کو کیسے بنایا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ بہت پسند آیا ہوگا، اس پر ہم نے بہت محنت کیا ہے۔ ایک بار پھر آپ سے یہ کہیں گے، اگر کوئی نیا ہے اس چینل کو تو پلیز لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں۔ اللہ پاک آپ کے رزق میں، آپ کی زندگی میں، آپ کے ساتھیوں میں، آپ کے دوستوں میں، آپ کے ہر اس چیز میں جو جائز ہے آپ کے، اس میں اللہ پاک برکت دیں۔ ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں۔ زندگی رہی اللہ نے چاہا تو ایک بار پھر ایک نئی ویڈیو میں
حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔